الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وشفيعنا وحبيبنا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من لزم الاستغفار جعل الله له من كل ضيق مخرجا ومن كل هم فرجا ورزقه من حيث لا يحتسب وقال النبي صلى الله عليه وسلم طوبى لمن وجد في صحيفته استغفارا كثيرا وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله تعالى أنزل علي أمانين لأمتي وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون فإذا مضيت تركت فيهم الاستغفار إلى يوم القيامة أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم دوستو بزرگو اور بھائیو اس دنیا میں جہاں بہت سے لوگ چین اور سکون اور راحت سے ہیں وہی بہت سے لوگ وہ ہیں جو پریشان بھی ہیں بلکہ پریشانیاں زیادہ ہیں اطمینان اور سکون کم ہے ہر آدمی کو شکایت ہے فلاں مسئلہ میرا ہے کسی کو شکایت ہے کہ کمائی نہیں ہے کسی کو شکایت ہے کمائی ہے برکت نہیں ہے کسی کو شکایت ہے شادی نہیں ہے اور کسی کو شکایت ہے شادی ہو گئی اولاد نہیں ہے اور کسی کو یہ شکایت ہے کہ اولاد ہے نرینہ اولاد نہیں ہے لڑکے نہیں ہیں کسی کو یہ پریشانی ہے کہ مقدمے میں پھنسا دیا گیا ہوں اور کسی کو پریشانی ہے جیل میں ڈال دیا گیا ہوں مختلف پریشانیوں سے لوگ گزرتے ہیں اور گزر رہے ہیں اور ان پریشانیوں کے حل کے لیے ہر آدمی کوشاں ہے ہر آدمی کوشش کر رہا ہے کہ یہ میرا مسئلہ حل ہو جائے یہ میرا مسئلہ حل ہو جائے آدمی مال کا بھی سہارا لیتا ہے لوگوں کا بھی سہارا لیتا ہے حکومت کا بھی سہارا لیتا ہے مختلف مادی سہاروں کا آدمی سہارا لیتا ہے اور اپنے مسئلے کو حل کرنے کی کوشش کرتا ہے کرنا چاہیے
دنیا اسباب کی ہے، مسائل کو حل کرنے کے لیے اسباب کو اختیار کرنا منع نہیں ہے، لیکن جس نے پریشانیاں بھیجی ہیں اس سے پوچھنا چاہیے کہ ان پریشانیوں کا حل کیا ہے، اس لیے کہ ہم سب جانتے ہیں کہ حالات اللہ کی طرف سے آتے ہیں، اللہ کا غیب اللہ کے بغیر کچھ نہیں کر سکتا ہے، اللہ تعالیٰ اپنے غیر کے بغیر جب چاہے جو چاہے جیسے چاہے کرتے ہیں اور کرتے رہتے ہیں اور کیا ہے آئندہ بھی کریں گے، اللہ تعالیٰ کو کسی سبب کی ضرورت نہیں ہے، اللہ کا امر ہی وجود ہے، اللہ کا امر ہی فنا ہے، تو اللہ قادر مطلق ہے، علی کل شیء قدیر ہے، فعال لما یرید ہے، تو لہذا اللہ تعالیٰ سے پوچھنا چاہیے، اور پھر اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ کی طرف سے ہمیں ان مسائل کا حل کس میں بتایا ہے اسے بھی معلوم کرنا چاہیے، غیروں کے پاس شریعت نہیں ہے، دین نہیں ہے، اسلام نہیں ہے، کتاب نہیں ہے، نبی اس کو وہ نبی کو نہیں مانتے ہیں، وہ اگر پریشان ہو تو کوئی تعجب کی بات نہیں ہے، لیکن ہم مسلمان ہیں، مومن ہیں، کتاب اللہ پر ہمارا ایمان ہے، رسول اللہ پر ہمارا ایمان ہے، شریعت ہمارے پاس ہے، سنت ہمارے پاس ہے، تو گویا کہ ہمارے پاس مسائل کا علاج ہے، یہ زہر ہے اس کا تریاق یہ ہے، یہ بیماری ہے اس کی دوا یہ ہے، ہم جانتے ہیں، ہمیں معلوم ہے، لیکن اگر آدمی کو دوا ہی کا پتہ نہ ہو یا دوا کا پتہ ہو لیکن آدمی دوا استعمال نہ کرے تو ظاہر ہے کہ بیمار رہے گا، آدمی کہتا بھائی دوا لی ہے لیکن صحت نہیں ہو رہی ہے، تو کہیں بھائی دوا استعمال کی کہاں، لے کر تو آیا میڈیکل سے اور الماری میں رکھی ہے، دوا استعمال نہیں کرتا ہے تو ظاہر ہے کہ کیسے صحت مل جائے گی، دوا لائی دوا آپ لے آئے اور دوا کا جو استعمال کا طریقہ بتایا گیا اس طرح استعمال کریں تو ان شاء اللہ نفع ہوگا، فائدہ ہوگا، تو ہمارے پاس الحمدللہ دوا بھی ہے اور دوا کا علم بھی ہے، اور کبھی یقین نہیں ہوتا ہے، کبھی یقین ہوتا ہے تو عمل نہیں ہوتا ہے، اس لیے نتیجہ ظاہر نہیں ہوتا ہے، تو میں نے جو آیتیں قرآن کریم کی پڑھی ہیں، جو حدیثیں پڑھی ہیں، اسی کی روشنی میں چند باتیں عرض کر رہی ہیں کہ ہمارے مسائل کا حل اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک چیز بتائی ہے، جیسے لوگ کہتے ہیں وظیفہ پوچھتے ہیں، مولانا فلاں مسئلہ پہ وظیفہ بتا دیجیے، کوئی تعویذ دے دیجیے، تو علماء نے فرمایا کہ سارے بزرگ اور سارے علماء اور اگر آگے جا کر آپ کی ملاقات ہو جائے چاروں فرشتوں سے، جبرائیل، میکائیل، اسرافیل، اسرافیل سے، ان سے بھی اگر آپ کوئی وظیفہ لینا چاہیں تو اس سے بہتر وظیفہ جو اللہ کے نبی نے مسائل کے حل کے لیے ہم کو دیا ہے، اس سے بہتر وظیفہ نہیں ملے گا، لوگ وظیفوں کے چکر میں پڑتے ہیں، کوئی اس سے بہتر وظیفہ نہیں دے سکتا جو اللہ کے نبی نے ہمیں اپنے مسائل کے حل کے لیے جو وظیفہ دیا ہے، وہ کیا وظیفہ ہے، فرمایا من لزم الاستغفار جعل اللہ له من کل ضیق مخرجا ومن کل ہم فرجا ورزقه من حیث لا یحتسب، فرمایا کہ جو آدمی کثرت سے استغفار کرے، کبھی کبھی نہیں، نماز کے بعد تین بار استغفر اللہ سب اللہ کے لیے کافی نہیں ہے، بلکہ کثرت سے استغفار، کثرت سے استغفار کے معنی ہوتے ہیں آدمی اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے لیتے ہر وقت کہے استغفر اللہ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ،
استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه. یہ کم سے کم استغفر اللہ. استغفر اللہ کے معنی کیا ہے؟ غفارہ سے استغفار ہے. استغفار کے معنی ہوتے ہیں کہ اے اللہ میں تجھ سے معافی طلب کرتا ہوں. اور آدمی کو اپنی کوتاہی، قصور، گناہ، ذم جو بھی ہے وہ یاد آئے اور کہے استغفر اللہ. یہ تو زبانی ہوتا ہے وہ بھی ٹھیک ہے، لیکن آدمی اندر کے احساس و شعور کے ساتھ. بہت مرتبہ ذہن میں آتا ہے استغفار وہ کرے جو گنہگار ہے، ہم نے کون سا گناہ کیا ہے. آدمی کو اپنے گناہ گار ہونے کا احساس نہیں ہوتا ہے اور سمجھتا ہے گنہگار ہے تو وہ کرے استغفار. ہم کون سے گنہگار ہیں؟ ہم تو نماز پڑھتے ہیں، روزہ رکھتے ہیں، حج کرتے ہیں، جماعتوں میں جاتے ہیں، ہم کون سے گنہگار ہیں؟ استغفار صرف گنہگاروں کی ضرورت نہیں ہے، ہر بندے کی ضرورت ہے، ہر نیک و بد کی ضرورت ہے. توبوا الی اللہ جميعا ایھا المؤمنون لعلکم تفلحون. اس آیت میں غور کرے تو پتہ چلتا ہے توبوا الی اللہ جميعا، تم سب توبہ کرو اللہ سے. ایمان والا، ایھا المؤمنون، ایمان والوں میں نیک بھی ہیں، بد بھی ہیں، مخلص بھی ہیں، ہر طرح کے لوگ ایمان والے آ گئے. اور جمیعاً تاکید کے لیے، اور کہا لعلکم تفلحون، تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ. توبہ پر کامیابی کی ضمانت اللہ دے رہے ہیں. جو کچھ تمہارے مسئلے ہیں اس سے نکل جاؤ گے، توبہ کرو. توبوا الی اللہ جمیعاً ایھا المؤمنون لعلکم تفلحون. لعل، اللہ جب بولتے ہیں تو یقین کے معنی میں ہوتا ہے. جیسے کوئی بڑا آدمی، بادشاہ، وزیر، گورنر کہتا ہے شاید تمہارا کام ہو جائے گا، تو شک نہیں ہوتا ہے، شاید کے معنی ہو گیا جاؤ. اللہ کہہ رہے لعلکم تفلحون. تو اس آیت سے یہ پتہ چلتا ہے کہ توبہ سارے ایمان والوں کی ضرورت ہے، ہر نیک و بد کی ضرورت ہے. اور مزید حدیثوں میں آتا ہے اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام خود فرماتے ہیں میں ایک دن میں 100 مرتبہ اللہ سے استغفار کرتا ہوں. بعض صحابہ کہتے ہیں ایک ایک مجلس میں ہم نے اللہ کے نبی کو 70 مرتبہ استغفار کرتے ہوئے ہم نے کانوں سے سنا ہے، ایک مجلس میں. اب یہاں کوئی سوچ سکتا ہے کہ اللہ کے نبی کو کیا ضرورت استغفار کی، نبی معصوم ہے، آپ جیسی ہستی اللہ نے کوئی پیدا ہی نہیں کی، وہ ایک اکیلی ہستی ہے اللہ کے بعد جن کا مقام مرتبہ ہے، معصوم ہے نبی، کوئی چھوٹا بڑا گناہ نبی سے ہوتا ہی نہیں سرزد، سارے انبیاء معصوم ہوتے ہیں، پھر نبی کو استغفار کی کیا ضرورت ہے؟ علماء نے کبھی بات لکھی ہے اللہ کے نبی کا جو استغفار ہوتا تھا وہ رفع درجات کے لیے ہوتا ہے، ہمارا استغفار کفارہ سیئات کے لیے ہوتا ہے. جب اللہ کے نبی استغفار کرتے تو آپ کا زینہ اوپر ہو جاتا، درجہ اوپر جاتا، تو آپ کو یہ احساس ہوتا تھا کہ جو میں پہلے درجے پہ تھا وہ میری کمی ہے، وہاں سے میں آیا ہوں تو وہاں پہلے جہاں تھا وہ ایک کمی تھی میری، اس لیے استغفار کرتے اور آگے اور آگے. اللہ کے نبی ہر دم ہما وقت آپ کے درجات بلند ہو رہے ہیں، درجات بلند ہو رہے ہیں. جب میں یہ حدیث سنتا تھا، پڑھتا تھا، ہم لوگ پڑھتے تھے اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام ایک ایک مجلس میں 70 استغفار کرتے ہیں، سمجھ میں نہیں آتا تھا کیسے، کیا ضرورت. ہم نے اپنی آنکھوں سے بعد اللہ والوں کو دیکھا، ان کی پوری زندگی کتاب اللہ، سنت رسول اللہ کی خدمت میں گزری، ان کا شمار
اعلیٰ درجے کے اولیاء اللہ میں ماضی قریب کے زمانے کے اعتبار سے حضرت مولانا منظور نعمانی صاحب رحمۃ اللہ علیہ، بہت سے بزرگ آپ لوگوں نے سنا ہوگا، لکھنؤ میں رہتے تھے حضرت، اللہ تعالیٰ نے عجیب مقام دیا تھا انہیں، اب ان کی پوری تفصیل کا وقت نہیں ہے، ہم لوگ 8 سال لکھنؤ میں رہے ندوۃ العلماء میں پڑھنے کے زمانے میں، ہفتے میں 1-2 مرتبہ حضرت کے گھر آنا جانا ہوتا تھا، امین آباد میں نذیر آباد ایک محلہ ہے، وہاں حضرت کا مکان تھا، تو تعلق ہو گیا تھا، تو ہم آدھا گھنٹہ بیٹھتے تھے حضرت کی مجلس میں، عصر سے مغرب کے درمیان آدھا پونا گھنٹہ، تو ہم نے خوش شمار کیا، بس بات کرتے کرتے استغفر اللہ اندر سے نکلتے ہیں۔ جو آدمی اللہ کو جتنا پہچانتا ہے، جو جتنا اللہ کی معرفت رکھتا ہے، اسے اپنی کمی کا اتنا احساس ہوتا ہے، اپنی اس پر جو ہے کمی کھلتی ہے، نقص کھلتا ہے، عیب کھلتا ہے، ورنہ آدمی اپنے کو پتہ نہیں کیا سمجھتا رہتا ہے کہ ہم تو پہنچے ہوئے لوگ ہیں، ہم کو کیا ضرورت ہے، ہم یہ بھی کرتے ہیں، یہ بھی کرتے ہیں، وہ بھی کرتے ہیں، ہم نے یہ بھی کیا ہے، وہ بھی کیا ہے، لہذا بہت سے لوگ اس کو سمجھ میں آتے ہیں کہ ہم سب سے اعلیٰ و بالا ہیں، سب گھٹیا ہیں، لیکن جب آدمی جتنا اللہ سے قرب حاصل ہوتا ہے، اللہ کی معرفت اسے نصیب ہوتی ہے، اسے نظر آتا ہے کہ ہم بہت گنہگار ہیں، ہماری کوئی حیثیت نہیں ہے۔ تو ایک بات میں کر رہا تھا کہ استغفار صرف گنہگاروں کی ضرورت نہیں ہے، نیک کاروں کی بھی ضرورت ہے، سب کی ضرورت ہے، ساری امت کی ضرورت ہے۔ تو فرمایا کہ جو استغفار کو کثرت سے کرے گا، اسے اللہ 3 انعام دیں گے، دنیا کے انعام، آخر میں جو ملے گا وہ تو وہ ہے کہ ما لا عین رأت ولا اذن سمعت ولا خطر على قلب بشر، کسی آنکھ نے دیکھا نہیں، کسی کان نے سنا نہیں، کسی کے دل و دماغ میں اس کا وہم و گمان نہیں گزرا، وہ نعمتیں اللہ باپ مرنے کے بعد دیں گے، اس کو تو ہم ذکر ہی کر سکتے ہیں، لیکن اس کا تصور کرنا مشکل ہے، اس کا ادراک مشکل ہے، دیکھنا دیکھنا تو دور کی بات ہے، کیا چیزیں دیں گے؟ جعل اللہ من کل ضیق مخرجا، ہر تنگی سے اللہ تعالیٰ اس کو راستہ نکالے۔ ایک آدمی مقدمے میں پھنس گیا، ناجائز مقدمے میں پھنس گیا ہے، کوئی راہ نکلنے کی نظر نہیں آ رہی، جیل میں ڈال دیا گیا ہے، بیل نہیں مل رہی ہے، ساری کوششیں فیل ہو گئی ہیں، فرمایا استغفار کر کے دیکھو اللہ کیسے راستہ نکالتے ہیں، تنگی میں ہے، پریشانی میں، الجھن میں پھنسا دیا گیا ہے، بے قصور ہے، لیکن حالات ایسے آ گئے ہیں۔ فرمایا من کل ضیق مخرج، مخرج کہتے ہیں ایگزٹ کو، نکلنے کا راستہ، آپ نے دیکھا ہوگا عرب ملکوں میں جہاں یعنی جو بڑے بڑے مالز ہوتے ہیں یا ہوائی اڈا ہوتا ہے، اسٹیشن ہوتا ہے، وہاں مخرج لکھا ہوتا ہے، ایگزٹ اور مخرج، نکلنے کا راستہ، تو آرام سے آدمی نکل جاتا ہے، جس راستے سے نکلنا ہوتا ہے وہاں آدمی آئے تو نکل کے باہر آ جاتا ہے، وہ کہ اندر کی جو پریشانی تھی سب باہر ختم ہو گئی۔ فرماتے ہیں جتنی پریشانیاں ہیں ان سب سے اللہ تعالیٰ اسے راہ نکال کے دے دیں گے، نکل جا، پریشانوں کی ضرورت نہیں، کسی کی خوشامد کی ضرورت نہیں، کسی کی سفارش کی ضرورت نہیں ہے، کسی کی دولت کی ضرورت نہیں ہے، براہ راست تمہارا معاملہ خدا سے ہو جائے گا، خدا تمہارے راستے نکالیں گے۔ دوسری بات کیا فرمائی؟ وَمِن كُلِّ هَمٍّ فَرَجًا، یہ غم ہے، یہ اندر کا غم ہے، پریشانی ہے، الجھن ہے، فرماتے ہیں وَمِن كُلِّ هَمٍّ فَرَجًا، کہ اللہ تعالیٰ ہر غم سے نجات دیں گے، ہموم اور غموم، الجھنیں، پریشانیاں، رات کی نیند حرام، دن کا چین حرام ہے، سکون ہی نہیں ہے، کثرت استغفار کر کے دیکھو اللہ تعالیٰ دل کا سکون دے گے، چین دے گے، راحت دے گے، اطمینان دے گے، الجھنیں دور ہو جائیں گے، مسائل حل ہو جائیں گے۔ اور تیسری بات کیا فرمائی؟ فرمایا وَرَزَقَهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، بڑا مسئلہ روزی کا ہے، لوگ روزی کے لیے پریشان ہیں، مولانا کماتے ہیں کچھ ہاتھ آتا نہیں ہے، ہاتھ کو آتا ہے منہ کو نہیں آتا ہے، لوگ بولتے ہیں،
مولانا آسمان سے گر جاتا ہے کھجور میں اٹک جاتا ہے، کیا کرے، مسئلے حل نہیں ہو رہے، روزی کا مسئلہ حل نہیں ہو رہا ہے، یہ کر کے دیکھا، وہ کر کے دیکھا، یہ دکان کھولی، وہ کاروبار کیا، وہاں ملازمت کی، لیکن کہیں سے کوئی مسئلہ حل نہیں ہو رہا ہے، پریشانی ہے روزی کی، سارے اسباب آزما کے دیکھ لیے، وسائل اختیار کر کے دیکھ لیے، لیکن مسئلہ جس کا حل ہو نہیں رہا ہے۔ تو فرمایا وَرَزَقَهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، فرمایا کہ اللہ وہاں سے روزی دیں گے جہاں سے آپ کو گمان بھی نہیں ہوگا، آپ نے سوچا بھی نہیں تھا کہ سب یہاں سے مجھے مسئلہ یہ روزی کا سامان ہو جائے گا، اللہ روزی کا نظام کریں گے۔ اس لیے کہ اللہ کے پاس ہزاروں دروازے روزی دینے کے ہیں، آدمی کا دماغ چھوٹا ہے، سوچ چھوٹی ہے، اس کے وسائل محدود اور مختصر ہیں، اللہ کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ تو وہاں سے روزی دیں گے جہاں سے بندے کو گمان بھی نہیں ہوتا، لوگ کہیں کل تک تو یہ پریشان تھا، آج مزے میں ہے، کیا ہوا؟ آپ بھی جانتے ہیں، اللہ جانتا، وہ جانتا ہے کہ میں نے اللہ سے لو لگائی، استغفار کیا، اللہ نے راستہ کھول دیا ہے، برکت آ گئی روزی میں، چھوٹی سی دکان میں اللہ تعالیٰ برکت دے دیتے ہیں۔ ایک آدمی کی عطر کی دکان ہے، اتنا اللہ نے دیا کہ لوگ کہنے لگے بھائی آپ کی عطر کی دکان ہے کہ زمزم کا کنواں ہے، پیو پی رہے ہو، ساری دنیا پی رہی، زمزم پتہ بھی نہیں ہو کے دیتا ہے، چھوٹی سی دکان میں اتنی برکت ہے، زمزم کے کنویں میں برکت آ گئی، پیتے پلاتے تھک جاتے ہیں لوگ لیکن زمزم کا پانی ختم نہیں ہوتا ہے، اللہ اسی برکت دیتے ہیں۔ ایک صحابی آیا، آگے اللہ کے اسلام نے اپنی رودات سنائی، اپنا غم کا دوپڑا سنایا، اللہ کے لیے بڑا غم ہے، بڑی پریشانی ہے، روزی کی بھی تنگی ہے، اور سب سے بڑی بات یہ کہ میرے بچے کو دشمنوں نے قید کر کے بیڑیاں ڈال دی ہیں، رہائی کی کوئی شکل نہیں ہے، ہم وہاں تک نہیں جا سکتے، وہ آ نہیں سکتا، کوئی ان کو چھڑا کے لا نہیں سکتا، کیا حد کا علاج ہے، کیا کیا جائے؟ دکھ کے ساتھ اللہ کے نبی سے حل چاہا، اللہ کے صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جاؤ کثرت استغفار کرو، اللہ تمہارا مسئلہ حل کریں گے۔ چنانچہ صحابہ کو نبی کی بات پر یقین تھا۔ آج ہماری تین مصیبتیں ہیں، پہلے تو علم نہیں ہوتا ہے شریعت کا، دوسرا علم ہے تو یقین نہیں ہوتا ہے، اور یقین ہے تو عمل نہیں ہوتا ہے، اس لیے علم، یقین، پھر عمل، پھر نتیجہ ہے، علم بھی نہیں، یقین بھی نہیں، عمل بھی نہیں، نتیجہ آ جائے کیسے ہو جائے گا، شادی نہیں بچہ ہو جائے کیسے ہو جائے گا۔ تو علم ہونا شریعت کا، پھر اس پر یقین ہونا، اور پھر اس یقین کے مطابق عمل ہوگا، اور پھر اللہ تعالیٰ اپنی قدرت سے نتیجہ نکالیں گے۔ اس لیے کہ اللہ کے نبی نے جو خبر دی ہے وہ کوئی معمولی خبر نہیں ہے، اللہ کی طرف سے خبر دی ہے۔ وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ قِيلًا وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ حَدِيثًا، اللہ کی بات سے بڑھ کر کس کی بات سچی ہو سکتی ہے، پکی ہو سکتی ہے؟ ان اللہ لا يخلف الميعاد، اللہ تعالیٰ وعدہ خلافی نہیں کرتے، اللہ نے جو وعدے کیے ہیں وہ اللہ پورا کریں گے۔ چنانچہ اللہ کے رسول نے کہا کہ کثرت استغفار کرو، پھر دیکھو اللہ تعالیٰ تمہارے مسئلے حل کر دیں گے۔ چنانچہ وہ گئے، بیٹا وہاں دشمن کے ہاتھوں قیدیوں میں بیڑیوں میں بند ہے، منزل دور ہے، نہ یہ جا سکتے نہ وہ آ سکتا ہے، نہ چھڑانے کے لیے سفارش ہے نہ پیسہ ہے۔ استغفار کرنا شروع کر دیا، استغفار واقعی حقیقت کے ساتھ۔ چنانچہ کہتے ہیں کہ ان کے بچے کے بیٹے کے پیروں میں جو لوہے کی بیڑیاں تھیں وہ کٹ گئی، خود بخود کٹ گئی۔ ہم کو سمجھ میں آتا ہے کیسے کٹ گئے رہیں گا، کٹ گئی اللہ کے حکم سے کٹی، کوئی وہاں کاٹنے کا آلہ ضروری نہیں ہے، اللہ کا حکم آیا۔ ابراہیم علیہ السلام نے آگ میں اللہ کی طرف فریاد کی، حسبنا اللہ ونعم الوکیل، کافی ہے میرے اللہ، وہ بہترین کارساز ہے، وہاں کوئی بارش نہیں ہوئی، ہوا نہیں چلی، اللہ کا آرڈر آیا، قلنا
یا نارو کونی بردوں و سلامن علی ابراہیم، ہم نے کہا آگ سے براہ راست میرے ابراہیم خیر اللہ کے لیے ٹھنڈی اور سلامتی والی بن جا۔ ٹھنڈی ہو گئی اس لیے کہ آگ بھی اللہ کی محکوم ہے، اللہ کی مخلوق ہے، الا لہ الخلق والامر، ہر مخلوق پر اللہ ہی کا حکم چلتا ہے، ہر چیز کے اندر جو بھی حرکت آتی ہے نفع نقصان کی وہ اللہ کے حکم سے آتی ہے، اللہ کے حکم کے بغیر کوئی چیز کچھ نہیں کر سکتی۔ ٹھنڈی ہو گئی، وہ لوگ گلزار ہو گئی، ایسے اللہ کا حکم آیا بیڑیاں پڑ گئی، چنا چنا دیکھا اللہ کا، اللہ کی مدد آئی۔ دشمن کی یہ کوٹنی بنی ہوئی تھی اونٹیوں کے ساتھ، انہوں نے کہا یہاں سے جانے کا ایک ہی راستہ ہے، اس اونٹی کو پکڑو اور اس کے پر سوار ہو کے نکلو۔ کہتے اونٹی پر سوار ہو گئے اور اونٹی کو لے کر دوڑاتے ہوئے نکلے۔ کہتے جو اور اونٹیاں تھیں اس اونٹی کو بھاگتا ہوا دیکھ کر وہ بھی پیچھے ہو گئی، ایک اونٹی نے کئی اونٹیاں لے کر مدینے میں آ گئے۔ ابا کے پاس آئے، ابا نے کہا چلو نبی کے پاس چلتے ہیں پہلے، وہاں مسئلہ حل کریں گے۔ اللہ کے نبی میں نے آپ سے شکایت کی تھی، اپنے حال کو سنایا تھا، آپ نے استغفار کرنے کو کہا تھا، اب یہ حال ہے کہ میرا لڑکا کہتا ہے کہ بیڑیاں کٹ گئیں، اونٹی پر سوار ہو کر آیا تو اور اونٹیاں بھی پیچھے آ گئی ہیں۔ اللہ کے نبی سلام نے فرمایا، اللہ کے نبی استغفار کی برکت سے بیڑیاں تو رڑ گئی، لیکن یہ اونٹیاں جو دشمن کی ہیں اس کا کیا کرنا ہے، یہ اونٹیاں تو ہماری نہیں ہیں۔ صحابہ سے کوئی بھی حرام کا لقمہ پیٹ میں نہ جائے، دوسرے کی چیز پیٹ میں نہ آئے۔ ایک عالم کہہ رہے تھے، حدیث میں نے تو نہیں پڑھی، ایک عالم بڑے عالم کہہ رہے تھے، ایک آدمی کسی کا حق ایک درہم کا جو اس پر ہے اسے واپس کر دے، اللہ تعالیٰ کو اتنا پسند ہے اگر وہ بندہ 70 مقبول فرض نمازیں پڑھتا اللہ اتنے خوش نہ ہوتے جتنا ایک درہم جو اس نے اپنے بھائی کو واپس کیا ہے۔ کسی کا حق اپنے اوپر نہ رکھنا چاہیے، اللہ کا حق ہے معاف کر دیں گے، لیکن بندہ معاف نہیں کرے گا۔ حقوق اللہ کے حقوق العباد بڑے اہم ہیں، بندوں کے حق ادا ہونا چاہیے، کسی کا ایک درہم ہمارے ذمہ نہیں ہونا چاہیے۔ وہ صحابہ نے پوچھا، اللہ کے نبی یہ دشمن کی اونٹیاں ہمارے پیچھے آئے، ہم نے تو نہیں لیا ہے، لیکن یہ اونٹنی تو ہم بچہ لے کر آئے، لیکن آپ باقی اور اونٹیاں جو پیچھے آ گئی ان کا کیا کرنا ہے؟ تو اس وقت اللہ نے فرمایا، ورزقہ من حیث لا یحتسب، یہ اللہ نے روزی کا نظام کیا، استغفار کی برکت سے اللہ نے بیڑیوں سے نجات بھی دے دی اور دشمن کی اونٹنیاں بھی تمہیں رزق کے طور پر دے دی ہیں، یہ تمہاری ہے، مزے کرو، جاؤ کھاؤ پیو۔ تو یہ عرض کرنا چاہ رہا ہوں میں، استغفار کی برکت سے بڑے بڑے مسئلے حل ہوتے ہیں، کوئی مسئلہ ایسا جو آدمی سوچ نہیں سکتا، مسئلے لا ینحل مسئلہ ہے، کوئی سبیل اس مسئلے کے حل کے نہیں ہے، وہ مسئلہ بھی اللہ استغفار سے حل کریں گے۔ امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کے واقعات میں لکھا ہے، حضرت ایک مرتبہ کہیں گئے، رات ہو گئی، بارش ہو گئی، تو ایک مسجد میں داخل ہوئے آرام کرنے کے لیے، تو مسجد کے جو خادم تھے وہ حضرت کو پہچانتے نہیں تھے، انہوں نے کہا باہر جائیے، دروازہ بند کرنا ہے، مسجد میں سونے کی اجازت نہیں ہے، یہ ہمارے بولتا ہے مسجد میں نہیں سو سکتے، ہمارے یہاں اللہ معاف فرمائے مسلمان کی قیمت کم ہے، مسافر مسجد میں سو سکتا ہے، معتکف مسجد میں سو سکتا ہے، مسجد میں کوئی جماعت آئی ہے باہر سے وہ مسجد میں قیام کر سکتی ہے، ہم نے مسجد کی چٹائیوں کو فرش کو اتنی اہمیت دے دی جو مسلمان کی اہمیت نہیں ہے۔ اس نے کہا کہ باہر جائیے، گیٹ آؤٹ، مسجد میں سونے کی اجازت نہیں ہے۔ حضرت کا عزیز یہ خراب گزار لیتا ہوں پھر چلے جاتا ہوں، لیکن اس نے اجازت نہیں، تو حضرت جا رہے تھے، راستے میں ایک نان بھائی ملا، اس نے کہا بھائی حضرت کہاں جا رہے ہیں؟ روز پہچان نہیں پہچانتا حضرت کو، اس نے دیکھا ایک بڑے میاں ہیں جو مسجد سے باہر جا رہے ہیں، خادم نے باہر نکل دیا ہے، پوچھا کیا قصہ ہے؟ کہا میں پردیسی آدمی ہوں، لہذا مجھے رات میں آرام کرنا تھا، لیکن خادم صاحب نے مجھے نکال دیا ہے، اس لیے جا رہا ہوں کہ کوئی سایہ مل جائے تو رات گزار لوں گا۔ اس نے کہا پریشانی کی بات نہیں، میرا مکان آ جائے گی، میرے گھر میں آرام کیجیے، سہولت ہے، ساری سہولتیں میرے گھر پر ہیں۔ حضرت کو لے کے گیا
اور حضرت کے لیے بستر اور کھانے کا نظام کر دیا، اور حضرت جب لیٹنے لگے تو یہ اپنا آٹا گوندھنے لگا، نان بائی تھا، اسے روٹیاں پکانی تھی بیچنے کے لیے، تو آٹا گوندھ رہا تھا اور کہا استغفر اللہ استغفر اللہ، یعنی کثرت سے آٹا گوندھتے ہوئے استغفار پڑھ رہا ہے۔ حضرت کو بڑا تعجب ہوا، دیکھنے میں نان بائی ہے، عام آدمی ہے، لیکن استغفار کثرت سے پڑھ رہا ہے۔ حضرت نے پوچھا بھی کیا بات ہے، استغفار پڑھ رہے ہو؟ کہا میں نے سنا ہے استغفار سے بندے کی ہر ضرورت پوری اللہ کرتے ہیں، جو تمنا ہے پوری کرتے ہیں۔ حضرت نے پوچھا بھائی میری ضرورتیں پوری ہوئی؟ کہا ہاں، اللہ کا کرم ہے، سب ضرورت پوری ہوئی ہے استغفار کی برکت سے، لیکن یہ تمنا ہے وہ ابھی پوری نہیں ہوئی ہے۔ تو وہ کیا ہے؟ کہنے لگا کہ میری تمنا ہے، سنا ہے ایک بہت بڑے امام ہیں حدیث کے، امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ، ان کا دیدار کرنا چاہتا ہوں، اب تک ان کا دیدار نہیں ہوا ہے، ان کو دیکھنے کی تمنا اور آرزو ہے، اب تک وہ ایک تمنا پوری نہیں ہوئی ہے۔ حضرت نے فرمایا ہاں اللہ کے بندے وہ میں ہی ہوں۔ کیا نظام خدا کا ہے، کہاں سے کہاں کی کر لائے، مسجد سے نکلوا دیا، اور اللہ تعالیٰ نے اس استغفار کی برکت سے اس بندے کے گھر میں پہنچا کر، حضرت کو چاہے وہ بند حضرت کے پاس آتا سفر کر کے، حضرت کو اللہ نے وہاں بھیجوا دیا اس نان بھائی کے گھر میں، استغفار کی برکت سے لنچ کی دعا قبول کی ہے۔ تو میں کہنا چاہتا ہوں کہ بندہ استغفار کرے، کثرت سے کرے، پھر جب اس کے مسئلے خدا کے حل کرتے ہیں۔ اللہ کے وسلم کی حدیث میں نے پڑھی، فرمایا توبہ لمن وجد فی صحیفتہ استغفارا کثیرا، توبہ کے معنی مبارکباد ہو، خوشخبری ہو، دنیا اور آخرت کی ساری نعمتوں کی خوشخبریاں اس کے لیے ہیں، اس کے لیے جو اپنے صحیفے میں نام اعمال میں کثرت سے استغفار پائے۔ استغفار کثرت سے پائے گا کون؟ یہ دنیا میں کثرت سے استغفار کرے گا۔ کب تک بات کرنی ہوگی؟ اچھا پانچ منٹ دیر میں شروع کریں نا۔ توبہ لعبد، توبہ لمن وجد فی صحیفتہ استغفارا کثیرا، مبارک ہو توبہ، نبی خوشخبری دے رہے ہیں، ساری خوبیوں کی خوشخبری، دنیا اور آخرت کی نعمتوں کی۔ فرمایا جو اپنے نام اعمال صحیفے میں کثرت سے استغفار پائے قیامت میں، قیامت میں استغفار کثرت سے کون پائے گا؟ جو دنیا میں کثرت سے استغفار کرے گا وہی پائے گا نا، جو بوئیں گے وہ کاٹیں گے۔ دنیا مزرعۃ الآخرہ، دنیا آخرت کی کھیتی ہے، جو یہاں بوئیں گے وہاں کاٹیں گے۔ کسان اپنی کھیت میں، اپنی زمین میں جو بوتا ہے وہی کاٹتا ہے، وہی اپنے گھر لاتا ہے۔ اس طرح دنیا میں بندہ جو کچھ کرے گا، جس طرح کرے گا، اسی کو آخرت میں پائے گا۔ تو لہذا استغفار کی کثرت سے مسئلے حل ہوں گے۔ اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا ان اللہ تعالی انزل علی امانین لامتی، اللہ تعالی نے میری امت کے لیے مجھ پر دو امان نازل کیے ہیں، دو امان یعنی دو چیزیں ہیں جو میری امت کے امان کا ذریعہ ہیں، حفاظت کا ذریعہ ہیں، ہر طرح کے عذاب سے، عقاب سے، اللہ تعالیٰ کی پکڑ سے، دنیا کے مسائل سے میری امت کی حفاظت ہوگی۔ جسے قلعے میں امت آ گئی ہے، کوئی آدمی قلعے میں آ جائے تو دشمن کے حملوں سے محفوظ ہو جاتا ہے۔ فرمایا وہ کیا ہے؟ فرمایا ایک تو یہ قرآن کریم کی سورہ انفال کی آیت پڑھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، وما کان اللہ لیعذبہم وانت فیہم، اللہ تعالیٰ ان کو عذاب نہیں دیں گے جب تک آپ ان کے درمیان میں موجود ہیں، جب تک نبی موجود ہوتا ہے امت میں، امت پر عام عذاب نہیں آتا ہے۔ جب اللہ تعالیٰ امت پر عذاب لانا چاہتے ہیں، اس وقت نبی کو حکم ہوتا ہے کہ آپ نکل کر امت کو چھوڑ کر کہیں اور ہجرت کر کے چلے جائیں۔ جس قوم پر بھی عذاب آیا ہے پچھلی قوموں میں سے، جس کے واقعات قرآن میں اللہ نے ذکر کیے ہیں، وہ آپ غور کر کے دیکھیں، جب وہ عذاب آیا ہے تو نبی وہاں موجود نہیں ہے، نبی کی موجودگی اللہ کے عذاب سے رکاوٹ بنتی ہے، اللہ عذاب نہیں لاتے جب تک نبی امت میں، قوم میں موجود ہوتا ہے۔ تو یہ فرمایا وما کان اللہ لیعذبہم وانت فیہم، اللہ تعالیٰ عذاب نہیں ہے جب تک کہ آپ ان میں موجود ہیں۔ اب ظاہر کہ نبی تو نہیں ہے، دوسرا امان کیا ہے؟ فرمایا
وما کان اللہ معذبہم وہم یستغفرون، فرمایا اللہ ان کو عذاب نہیں دیں گے جب تک کہ یہ استغفار کرتے رہیں گے۔ یہ نبی کی موجودگی عذاب سے حفاظت اور امان کا ذریعہ ہے، اس طرح کثرت سے استغفار کرنا یہ اللہ کے عذاب سے امن کا حفاظت کا ذریعہ ہے۔ امت جب تک استغفار کرے گی اللہ تعالیٰ کی طرف سے عمومی عذاب نہیں آئے گا۔ پھر آگے آپ نے فرمایا فَإِذَا مَضَيْتُ، جب میں دنیا سے رخصت میں ہو جاؤں گا، پردہ کر جاؤں گا، فرمایا تَرَكْتُ فِيهِمْ الْاِسْتِغْفَارَ الٰى يَوْمِ الْقِيَامَةِ، تو امت میں استغفار چھوڑ کر جاؤں گا جو قیامت تک کے لیے میری امت کی حفاظت کا ذریعہ بنے گا۔ تو آج میرے دوستو، آج ہم سب کے لیے مسائل ہیں، پریشانیاں ہیں، اوپر سے بھی نیچے بھی پریشانی ہے، ہر طرح سے الجھنے ہیں، اس کے حل کے لیے لوگ کوشش کر رہے ہیں، لیکن کوششوں میں بڑی کوشش یہ ہے کہ امت اجتماعی طور پر استغفار کرے، ہر فرد استغفار کرے، خاصوں سے وبالاسحاری ہم یستغفرون، صبح صادق سے پہلے تہجد کا جو وقت ہوتا ہے اس وقت استغفار، یہ اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے۔ اللہ نے فجر کی نماز سے پہلے اٹھ کر آدھا پونا گھنٹہ پہلے جو لوگ دو چار رکعت نماز پڑھ کے اللہ کے سامنے استغفار کرتے ہیں، معافی مانگتے ہیں، اللہ نے ان کی تعریف کی ہے، ان کی توصیف کی ہے، ان کی مدح کی ہے، ان کی ثنا کی ہے۔ تو دیکھو میرے بندے، وبالاسحار یستغفرون، سحری کے وقت میں صبح صادق سے پہلے اللہ سے استغفار کرتے ہیں۔ حسن بصری رحمۃ اللہ کے پاس کچھ لوگ ایک بات دیگرے آئے، کسی نے آ کے کہا کہ حضرت باغ سوکھ گئے ہیں، نہر میں پانی نہیں ہے، حضرت استغفار کرو۔ کسی نے کہا کہ حضرت اولاد نرینا نہیں ہے، لڑکیاں ہیں لڑکے نہیں ہیں، حضرت نے کہا کہ استغفار کرو۔ کسی نے آ کے کہا حضرت مال نہیں ہے، کمی ہے، فقر و فاقہ، حضرت استغفار کرو۔ کسی نے کہا حضرت بیمار مختلف علاج، یہ ہر آدمی اپنے الگ الگ پریشانی لے کر آیا، سب کو آپ کے ایک علاج بتا رہے، استغفار کرو۔ تو حضرت نے کہا یہ میں نہیں کہہ رہا، اللہ کہہ رہا ہے۔ سورہ نوح میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا مَا لَكُمْ لَا تَرْجُونَ لِلَّهِ وَقَارًا۔ ان آیتوں میں نوح علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا تھا، اور وہی نبی کہتا جو اللہ کہلوانا چاہتے، اللہ چاہتے ہیں، کہا نوح علیہ السلام کا، میں نے کہا اے اللہ استغفار کرو، پہلے تو یہ کہ تمہارا جو اصل مسئلہ آخرت کا ہے وہ حل ہو جائے گا، اللہ معاف کر کے جہنم سے بچا کر جنت میں پہنچا دیں گے، پھر اللہ تعالیٰ موسلا دار بارشیں نازل کریں گے، ضرورت کی بارش، ضرورت سے زیادہ بارش بھی مصیبت ہے اور ضرورت سے کم بارش بھی عذاب ہے۔ جیسے ابھی حال میں ماضی قریب کے اندر کیسی کیسی بارشیں ہوئی، خود ہمارے صوبے میں، ہمارے اطراف میں لوگ پریشان ہو گئے، کروڑوں کا نقصان ہو گیا، اور ہمارے پڑوس ملک میں آپ جانتے ہیں ہمارے مولا طارق جمیل صاحب دامت برکاتہم، جن کو ساری دنیا جانتی ہے، ان کا ایک ویڈیو میں سن رہا تھا، وہ کہنے لگے میری 70 سالہ زندگی میں اتنی بڑی ہلاکت میں نے کبھی نہیں دیکھی، 70 سالہ زندگی میں بارش کی وجہ سے تباہی آئی ہے ہمارے ملک میں، کبھی ہم نے نہ دیکھی نہ سنی ہے، ایک تہائی ملک متاثر ہوا ہے، اور لوگ پانی میں ڈوب کر جو مرے وہ مر گئے، لیکن اب وہاں تک پہنچنے کے راستے بند ہیں، تمام مواصلات بند ہیں، ختم ہو گئے، سڑکیں ختم ہو گئیں، پل ختم ہو گئے، وہ لوگ وہاں جو مر رہے ہیں اب بھوک کی وجہ سے مر رہے ہیں، اور بیماری کی وجہ سے، دوا نہ ہونے کی وجہ سے مر رہے ہیں، کتنی ہزاروں لوگوں کی موت واقع ہو گئی پانی کی کثرت کی وجہ سے۔ پانی کا نہ ہونا بھی عذاب ہے اور پانی کا زیادہ ہو جانا بھی عذاب ہے، تو لہذا اللہ سے مانگیں گے، اللہ ضرورت کی بارش برسائیں گے، موصلہ دار بارش جو امت انسانوں کی ضرورت ہے، یہ استغفار کی برکت سے۔ اولاد نرینہ نہیں ہے، بہت سے لوگ کہتے ہیں مولانا اولاد نہیں ہے، یہ اولاد ہے، لڑکیاں ہی لڑکیاں ہیں، لڑکے نہیں ہیں، تمنا ہے کوئی لڑکا ہو جائے، استغفار کرو، اللہ اولاد دیں گے، نرینہ اولاد دیں گے۔ باغ سوکھ گئے ہیں، دعا کرو، مال نہیں ہے، فقیری ہے، محتاجی ہے، مسکینی ہے، اور یہ ہاتھ پسارنا پڑتا ہے، پھیلانا پڑتا ہے، استغفار کرو، اللہ تمہاری حاجتیں پوری کریں، استغفار کی برکت ہے۔
اور میرے دوستو اس وقت امت کو اس کی ضرورت ہے، اللہ کی طرف رجوع کرنا، اپنے گناہوں کی معافی مانگنا، استغفار کے معنی ہوتے ہیں، آدمی اپنے گناہوں پر نادم ہو کر، گناہوں کو چھوڑ کر، آئندہ گناہ نہ کرنے کا عزم کر کے اللہ سے معافی مانگے، یہ استغفار ہے، اور توبہ کے معنی ہے اللہ کی طرف رجوع کرنا، اللہ کی طرف جانا، یہ عبادت کے ذریعے، طاعت کے ذریعے، اللہ میں نے جو نماز جو میں نے کر لیا وہ معاف کر دے، آئندہ بھی نہیں کروں گا اور آئندہ وہ کروں جو تو چاہتا ہے، یہ توبہ ہے، توبہ یتوبہ کے معنی ہوتے ہیں رجوع کرنا، اللہ کی طرف آنا، اللہ کی طرف آنا کیا ہے، اللہ کی عبادت کرنا، اللہ کی اطاعت کرنا، اللہ کی بات ماننا، اللہ کی دین پہ چلنا، یہ اصل توبہ ہے، یعنی کہ اللہ میری توبہ بچوں والی توبہ سے کام نہیں چلے گا، اس لیے ماضی سے استغفار، تو ماضی اس پر ندامت ہو کر آدمی آئندہ گناہ نہ کرنے کا عزم کرے، یہ استغفار ہوتا ہے، اور توبہ ہے آئندہ نیکی کرنے کا ارادہ اور عزم کرنا، اللہ کی بندگی اور عبادت کرنے کا عزم کرنا، اور عملی طور پر عبادت میں آگے بڑھنا، یہ توبہ ہوتا ہے، یہ استغفار اور توبہ جب ہوتا ہے اللہ تعالیٰ مسائل کو حل فرماتے، آخرت بھی بنے گی، اللہ دنیا بھی بنائیں گے، اللہ تعالیٰ سے دعا کریں اللہ تعالیٰ ہم سب کو کثرت سے حقیقت کے ساتھ توبہ استغفار کرنے کی اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔